यहाँ पे बात करेंगे अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान देरीना ताल्लुकात हैं। वाशिंगटन में नेटो इजलास के मौके पर अमरीकी महकमा खारजा शोबा उर्दू की तर्जुमान मार्गरेट मैकलाउड ने ARI न्यूज़ के नुमाइंदा जहांज़ेब अली से खुसूसी गुफ्तगू की। कहा अमरीका पाकिस्तान के साथ दहशतगर्दी से निपटने के लिए ताउन करता रहेगा। उम्मीद है पाकिस्तान और भारत के दरमियान बातचीत दोबारा शुरू होगी। दोनों ममालिक में अमन और इस्तेहकाम देखना चाहते हैं। सिख रहनुमा के कत्ल की मनसूबाबंदी में भारत के मुलविस होने के इल्ज़ामात को तशवीशनाक करार दिया। हम वाशिंगटन डीसी के अंदर मौजूद हैं और नेटो का समिट जारी है। बहुत बड़ा इवेंट हो रहा है और इस मरतबा जो नेटो का समिट हो रहा है इसका जो फोकस है वो यूक्रेन में जो रशिया की वॉर है वो है और बहुत ज़्यादा बातचीत हो रही है। जो इसका इफ्तिताह हुआ उस पर सदर बाइडन ने भी अपनी एक स्पीच की और उसमें जिक्र किया कि जिन चैलेंजेस का सामना है। और ये 3 रोज़ा नेटो समिट है जो कि जारी रहेगा वाशिंगटन डीसी में। और इसी हवाले से बातचीत करने के लिए मेरे साथ एक खुसूसी मेहमान मौजूद हैं, मार्गरेट मैकलाउड जो कि अमरीकी महकमा खारजा की पर्सन हैं। इनसे हम UN में भी मिले थे जब UN का इजलास हुआ था। आज फिर हमें मौका मिला तो हमने सोचा क्यों ना उनसे बात की जाए इस इवेंट के हवाले से और साउथ एशिया में जो चैलेंजेस दरपेश हैं उस हवाले से भी। मार्गरेट, थैंक यू वेरी मच टू बी विद द ARI न्यूज़। आपका शुक्रिया। मार्गरेट, सबसे पहले तो आपसे पूछना चाहूँगा जो नेटो का समिट हो रहा है कितना अहम है और इसका फोकस क्या है? जी, इस साल हम 75 साल का सालगिरह मना रहे हैं और नेटो इत्तेहाद अमेरिका के साथ 75 साल की शक्ति मतलब ताकत, इत्तेहाद, अमन और तरक्की और इनोवेशन मना रहे हैं और हम आने वाले 75 सालों का विजन के बारे में और तैयारी कर रहे हैं ताकि हम हमारे लोगों को महफूज रख सकते हैं। बात यह है कि नेटो के दिल में यही ख्याल है कि सामूहिक सुरक्षा यानी इज्तिमाई दिफा बेहतरीन तरीके कार है, क्योंकि अगर आप दूसरी जंगी अजीम के बाद जब नेटो बने हुए हैं उनके इत्तेहादी कितने अमन इंजॉय किया, क्योंकि उनके सेंटर पे यही ख्याल है कि अगर यही वादा है कि अगर कोई एक इत्तेहादी पर लड़ाई हो तो वो हर एक तमाम इत्तेहादी पर लड़ाई समझा जाएगा। तो अभी जो यूक्रेन के साथ हो रहा है, यूक्रेन तो नेटो का मेंबर नहीं बना, लेकिन ये जंग शुरू ही इसलिए हुई थी कि वो मेंबर बनने जा रहा था और रशिया को ये खदशा था कि अगर यूक्रेन नेटो में चला गया तो उसके लिए मसाइल बढ़ सकते हैं। तो हमारे नुक्ते नज़र से देखें ये जंग इसलिए शुरू किया कि रूस यूक्रेन पर हमला किया। बिल्कुल, मैं भी यही सर। तो अब क्या स्ट्रेटजी है, क्या प्लान बनाया जा रहा है कि किसी तरीके से इस मामले को ख़त्म किया जा सके, इस जंग को रोका जा सके? हाँ, मैं रूस पर जोर देती हूँ कि ये जंग बहुत जल्दी ख़त्म हो सकते हैं अगर रूस आपने यूक्रेन के ज़मीन से अपने फ़ौज बाहर निकले। हम देखते हैं कि इसी हफ्ते पर भी यूक्रेन के बच्चों के हॉस्पिटल पर रूस का हमला हुआ, जहाँ पे कोई यूक्रेनी फ़ौज का ताल्लुक नहीं है, वहाँ पे कोई जवान नहीं थे। और हम देखते हैं कि ये पहली बार नहीं है, ये बार बार हो रहा है कि यूक्रेन शहरी आम लोगों के इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमला करते रहते हैं। तो हम समझते हैं कि यूक्रेन की अपनी आज़ादी, अपनी खुद मुख्तारी, सॉवरेंटी और ज़मीनी सरहद को मजबूती से प्रोटेक्ट करने के लिए उनकी एयर डिफेंसेस की ज़रूरत है। सो आज सुबह सवेरे अमरीकी महकमा खारजा के सेक्रेटरी ब्लिंकन ने ऐलान किया कि डेनमार्क और नेदरलैंड्स अमरीका से बना हुआ F-16s यूक्रेन को फराहम करेंगे और उसके अलावा और कुछ एयर डिफेंस सिस्टम्स जिनमें से पेट्रियट मिसाइल्स भी शामिल है वही माल सामान फराहम करेंगे। जर्मनी से भी एक कोऑर्डिनेशन सेल का अनाउंसमेंट भी है और जर्मनी पे यही कोऑर्डिनेशन सेल में माल सामान और हिफाजती सहारा और फिर तालीम सब कोऑर्डिनेट हो जाएगा। तो रूस से मुज़ाकरात क्यों नहीं करता अमेरिका? असलहा तो बहुत दे रहे हैं हम यूक्रेन को,
لیکن روس سے بات چیت کیوں نہیں کر رہا امریکہ کہ بھائی اس جنگ کو ختم کرو؟ جب وہ سنجیدگی سے بات کرنا چاہتے ہیں ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں. آخر کار یہ جنگ کا حل وہ یوکرین سے بات چیت سب سے ضروری ہے, اور جو یوکرین دیکھ رہے ہیں وہ روس کوئی سیریسنس سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اگر ہم بات کریں جب یہ جنگ شروع ہوئی تو امریکہ نے کوشش کی کہ دنیا کے تمام ملکوں کی حمایت سپورٹ حاصل کی جائے, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ مودی جو کہ بہت قریبی ساتھی ہیں امریکہ کے انڈیا, وہ اس وقت ماسکو کے اندر موجود ہیں, گلے ملے پوٹن کے ساتھ, معاہدے ہو رہے ہیں, تجارت ہو رہی ہے, تیل خریدا جا رہا ہے, تو کیا اس پر خدشات ہے امریکہ کو؟ فکر تو ہے جیسے ہمارے اسپوکس مین نے آج ہی کہا, لیکن بات یہ ہے کہ ہم انڈیا سمیت ہمارے سب سہیوگیوں سے کہہ رہے ہیں کہ وہ یوکرین کے دیر کا خالق امن کے لیے روس پر زور دے کہ وہ یوکرین کی زمین سے فوج باہر نکلے. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ اس میں کامیابی ہوئی امریکہ کو دوست ممالک سے بات کرنے میں, خاص طور پر پاکستان, انڈیا, افریقن نیشنز ہیں جو رشیا کے ساتھ بات چیت کر رہی ہیں؟ مودی جی کی بات کے بارے میں بہتر ہو اگر آپ انڈین سرکار سے پوچھ لیں, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یہ یوکرین پر جنگ جو روس نے شروع کیا وہ نہ صرف یورپی علاقے پر اثر پڑ رہے ہیں. جب روس یوکرین کے اناج کے درآمد کا انفراسٹرکچر پر حملہ کیا, ہم نے دیکھا کہ ویشوک منڈی میں, دنیا کے اناج منڈی میں مہنگائی بڑھ گئی, اور ہم سمجھتے ہیں کہ جہاں تک ممکن ہے ہم روس کے فائدہ جو ان کی تیل کے ایکسپورٹ سے اٹھا رہے ہیں وہ کم کریں, کیونکہ جب تک ان کے پاس ہتھیار بنانے کا وسائل ہے یوکرینی لوگ اپنی آزادی کے لیے لڑ رہے ہیں. پاکستان اور بھارت کے ساتھ امریکہ کی بہت دوستی ہے, لیکن پاکستان اور بھارت کی دوستی نہیں. کافی کوشش کی گئی مذاکرات ہوں, وزیر اعظم مودی کو مبارکباد دی شہباز شریف صاحب نے, محسوس ایسا ہوا کہ بات چیت کے شاید دروازے کچھ کھل رہے ہیں, لیکن بہت ٹینشنز ہیں پاکستان انڈیا کے درمیان. امریکہ کیا کردار ادا کر سکتا ہے دونوں ملکوں کو قریب لانے میں؟ تو پہلے میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ امریکہ اور پاکستان کا رشتہ جو ہے وہ امریکہ اور انڈیا کا رشتہ سے ایک دم الگ ہے. ہم پاکستان انڈیا کے لینس کے تھرو نہیں دیکھتے ہیں. یہ دونوں ممالک ہمارے لیے بہت اہم ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ دونوں کے لیے استحکام, امن, خوشحالی بہت اہم ہے, اور امید ہے کہ ان دونوں کے بیچ میں بات چیت اور بڑھ جائے. جیسے آپ نے کہا, لگتا ہے کہ ابھی دروازہ ذرا کھولنے لگے, اور امید ہے کہ وہ براہ راست بات چیت اور بڑھ جائے گا. ہم نے دیکھا کہ بھارت کے کچھ ایجنٹس ملوث پائے گئے. یہاں پر ایک سکھ رہنما ہیں گرپبند سنگھ پنو, نیو یارک کے اندر یو ایس سٹیزن ہیں, ان پر ایک قاتلانہ حملے کی سازش کی گئی جو کہ پکڑی گئی, امریکی اداروں نے پکڑا. کینیڈا کے اندر بھی ایک سکھ رہنما قتل ہوئے, اس پر بھی بھارت ملوث پایا گیا. کتنا کنسرننگ ہے یہ, اور ابھی تک اتنا عرصہ گزر چکا, کوئی ہم نے بھارتی تفتیش انویسٹیگیشنز نہیں دیکھی. امریکہ کے حوالے سے کیا موقف ہے, اور کیا بھارت سے بات چیت جاری ہے اس معاملے کے اوپر؟ یہ الزام بہت تفتیشناک ہے, اور ہم نے براہ راست انڈین سرکار کو اظہار کیا کہ ہم کتنے کنسرنڈ ہیں اور اکاؤنٹیبلٹی اور انویسٹیگیشن کتنی ضروری ہے. ہماری بات چیت انڈینز کے ساتھ جاری رکھتے ہیں, اور ہم نے ایک دم صاف سے کہا کہ مستقبل میں یہ کبھی نہیں دوبارہ ہونا چاہیے. آخری کو سوال آپ سے کروں گا. پاکستان میں دہشت گردی بہت زیادہ ہو رہی ہے. پاکستان نے ایک نیا ملٹری آپریشن شروع کیا ہے جس میں تحریک طالبان پاکستان جو افغانستان میں ہے ان کو پاکستان اب سٹرائکس کرنے جا رہا ہے. کتنا دکھ ہوتا ہے دیکھ کے پاکستان میں دہشت گردی, اور امریکہ کے حوالے سے کتنی حمایت کرتا ہے پاکستان کی اصداد دہشت گردی کے معاملات میں؟ یہ خبریں سن کر بہت دکھی ہوتی ہے کہ پاکستانی لوگ ابھی بھی دہشت گردی کا بوجھ کا سامنا کر رہے ہیں.
امریکہ پاکستان کے غیر سرکاری تنظیموں کے ساتھ تعاون کرتے ہیں. پاکستانی سرکار کے ساتھ ایک اینیول کاؤنٹر ٹیررزم ڈائیلاگ بھی ہے اور ہمارے ورکنگ لیول تعاون جاری رکھ رہے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستانی عوام کے لیے کتنا سنگین معاملہ ہے اور ہم ان کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں. بہت شکریہ.